تونے اس کت تونے اس کت جو کہا ہو گئے آدم خاموش صرف آدھا ہی نہیں ہو گیا کوفہ خاموش صرف کوفہ ہی نہیں ہو گئی دنیا خاموش صرف دنیا ہی نہیں عرش خدا تھا خاموش ایسا لہجے کا اثر تھا کہ زمانہ چپ تھا تیری تعظیم میں خود تیرا گھرانہ چپ تھا سلام بنت علی سلام یا زینب سلام